बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 अक्टूबर 2023 रोज़ बुध 3 रबीउल सानी बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी जो आपके लिए लाते हैं हम सऊदी अरब भर से। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा GCC इजलास में शिरकत के लिए मस्कत पहुँच गए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान GCC की वज़राती कौंसिल के इजलास में शिरकत के लिए मंगल को मस्कत पहुँचे। अरब न्यूज़ के मुताबिक इजलास में गज़ा की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। शहज़ादा फैसल बिन फरहान मस्कत पहुँचे तो उनके ओमानी हम मनसब ने खैर मकदम किया। याद रहे कि सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने भी कुवैती वली अहद से मुलाकात में गज़ा की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया था। सऊदी वली अहद से रियाद में मोनाको के प्रिंस एल्बर्ट की मुलाकात। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मंगल को रियाद में रियासत मोनाको के प्रिंस एल्बर्ट सानी ने मुलाकात की। खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक मुलाकात के दौरान मोनाको और सऊदी अरब के दो तरफा ताल्लुकात के पहलुओं और उन्हें फ़रोग़ देने के मौक़े का जायज़ा लिया गया। सऊदी अरब के 5 एयरपोर्ट कारकर्दगी के हवाले से सर फहरिस्त। सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी ने सितंबर 2023 के दौरान सऊदी अरब के मुल्की और बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट्स की कारकर्दगी से मुतल्लिक माहाना रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट्स मुसाफिरों को पेश की जाने वाली सर्विसेज को सामने रखते हुए तैयार की गई है और महकमा शहरी हवाबाजी ने एयरपोर्ट्स को 5 कैटेगरी में तकसीम किया है। पहली कैटेगरी में उन एयरपोर्ट्स को रखा गया है जहाँ से सालाना 15 मिलियन लोग सफ़र करते हैं। इसमें जो किंग खालिद एयरपोर्ट है रियाद वो सर फहरिस्त है, जबकि किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट जद्दा वो दूसरे नंबर पर रहा है। गाड़ियों के लिए सालाना इंस्पेक्शन के लिए नई सर्विस मुतारिफ। सऊदी स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन के तर्जुमान इंजीनियर वाइल अल-ज़ियाब ने कहा कि इस हफ्ते गाड़ियों के सालाना इंस्पेक्शन के लिए एक नई सर्विस मुतारिफ कराई जाएगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने बताया कि जो सऊदी शहरी या मुकीम गैर मुल्की गाड़ी का फ़ाहद कराते हैं, उनकी गाड़ी पहली बार फेल हो जाती है तो दोबारा इंस्पेक्शन कराने के लिए नई तारीख लेने में जो प्रॉब्लम होती है उसके लिए आमतौर पर ऐसी तारीख दी जाती है जो रायती मुद्दत ख़त्म हो जाने के बाद की मिलती है। जद्दा शहर में 3 फ़ाहद के स्टेशन हैं, एक जद्दा के जनूब में है, दूसरा शुमाल और तीसरा मशरिक में शुमाल मशरिक में अस्फ़ान में वाक़ है। सऊदी स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन के तर्जुमान ने कहा जद्दा में तीनों मकामात में किसी एक स्टेशन से फ़ाहद की तारीख ली जा सकती है। अखबारी रिपोर्ट में बताया गया कि जद्दा में फ़ाहद दौरी के स्टेशन के हवाले से कुछ लोगों का कहना था कि उन्हें तारीख नहीं मिल रही और गाड़ी पहली बार में गई तो दोबारा डेट आके हो रही थी। अब उनका इस बारे में बयान आया है। सऊदी शहरी ने अहलिया को कत्ल करके खुदकशी कर ली। सऊदी अरब के जज़ान रीजन में सऊदी शहरी ने अपनी अहलिया को कत्ल करके खुदकशी कर ली। पुलिस तहकीकात कर रही है। सबक और आजल वेबसाइट के मुताबिक जज़ान रीजन की पुलिस का कहना है कि जज़ान शहर में एक शख्स ने पिस्तौल से फायर करके अहलिया को हलाक किया, फिर खुदकशी कर ली। पुलिस का कहना है कि कत्ल और खुदकशी का वाक़या बच्चों के सामने पेश आया। मुतलका हुकाम कत्ल और खुदकशी केस के कानून की वो उसकी कानूनी कार्रवाई मुकम्मल कर रहे हैं। पुलिस और फॉरेंसिक एहलकारों ने जायब कुआ से शवाहिद जमा करके तहकीकात शुरू कर दी हैं। सऊदी अरब में अगस्त और सितंबर के महीनों के दौरान 195 माहौलियाती खराबवर्दियाँ रिकॉर्ड की गई। नेशनल सेंटर फॉर वेजिटेशन डेवलपमेंट एंड डेडिकेशन जो कंट्रोल है उसने इंकशाफ किया है कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में 1 अगस्त 2023 से 30 सितंबर 2023 के दौरान ज़मीनों में और पौधों वगैरह की 195 माहौलियाती खराबवर्दियाँ हैं वो रिकॉर्ड की गई हैं। सऊदी अरब में माहौलियाती टूरिज़्म के लिए ग्रीन होटल्स की बढ़ती मकबूलियत। सऊदी अरब में माहौलियात के माहिरीन के लिए बड़ी खबर यह है कि यहाँ टूरिज़्म के लिए मेहमान नवाजी के कारोबार से मुंसलिक लोगों में ग्रीन होटल्स की मकबूलियत बढ़ रही है। अरब न्यूज़ के मुताबिक कई सरमायाकार इस वक्त अपनी तवज्जो ऐसे मनसूबों की जानब कर रहे हैं जो कि कस्टमर्स को अट्रैक्ट करते हैं। सऊदी अरब अपने ग्रीन सेक्टर को फ़रोग़ देने के लिए एक अहम खित्ता माना जाता है जो मेहमान नवाजी के लिए माहौल दोस्त अंदाज अपना रहा है और कई ग्रीनरी के मेगा प्रोजेक्ट्स हैं वो लेकर आ रहा है। ग्रीन होटल्स हैं वो माहौल दोस्त खसूसियात का सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए होटल को पायदार तरक्की के टारगेट के मुताबिक काम करना चाहिए। रॉयल कमीशन बराए रियाद सिटी में काबिल तजदीद तवानाई और सर्कुलर इकॉनमी में पायदारी के सरबराह हैं अब्दुल अजीज़ अल मैदानी, उन्होंने बताया कि उन्होंने 17 टारगेट रखे हैं और उनको हासिल करने के लिए वो पुरअज़म हैं। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि ये सफ़र और टूरिज़म है उसमें एक इंटरनेशनल लेवल का अपना मेयार बनाने की जानब एक अहम कदम है। सऊदी अरब ने 6 नए मुल्कों के लिए शहरी हैं उनके लिए ई वीज़ा सहूलत फ़राहम कर दी।
سعودی عرب کی وزارت سیاحت نے سینٹ جوکٹس اینڈ نیوز کے علاوہ 6 نئے ملک جس میں ترکی، تھائی لینڈ، موریشیس، سیشل اور پاناما کو الیکٹرانک وزٹ ویزا دینے کے لیے ایک نیا قدم اٹھایا۔ وزارت سیاحت نے بتایا، جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس پر انہوں نے کہا کہ ان نیشنلٹیز کے لوگوں کے بارے میں جو کہ اب وزٹ ویزا کے لیے ای ویزا یعنی کہ الیکٹرانک ویزا کی درخواست دے سکتے ہیں آن لائن، ان میں ان کے شہری، زمینی، فضائی یا سمندری کسی بھی راستے سے وزٹ ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ وزارت سیاحت کے مطابق وزٹ ویزا کاروبار کے علاوہ سیاحت، عمرہ کی ادائیگی اور رشتہ داروں اور دوستوں سے ملنے کا بہترین موقع ہے۔ یہ اقدام سعودی عرب کی ٹورزم کی حکمت عملی اور ویژن 2030 کے مطابق ٹورزم کے شعبے کی عوامی خواہشات کے مطابق ہے۔ اس شعبے کی پارٹنرشپ کو وہ 3% سے بڑھا کر اس کو مزید کرنا ہے۔ بینک ڈیٹا کو اپ ڈیٹ کرنے کے مقصد سے آنے والے میسیجز یا کال کے خلاف خبردار۔ پبلک سیکیورٹی نے ان پیغامات یا جو میسیجز یا کالز ہیں ان کے خلاف خبردار کیا ہے جو بینک کی معلومات کو اپ ڈیٹ کرنے کے حوالے سے آپ کو کالز یا میسیجز کرتے ہیں۔ آج شائع ہونے والے انفارمیشن گرافک کے مطابق قریبی پولیس اسٹیشن جا کر یا ہم سب سیکیورٹی جو اپلیکیشن ہے اس کے ذریعے سائبر کرائم کی اطلاع فوری طور پر سائبر کرائم یونٹ کو یا پولیس کو کال کر کے ان کی اطلاع دی جائے۔ ریاض پولیس نے ہٹ اینڈ رن کی خلاف ورزی پر 2 لوگوں کو گرفتار کر لیا۔ ریاض ریجن پولیس نے 2 گاڑیوں کے ڈرائیوروں کو گرفتار کیا کیونکہ وہ جان بوجھ کر ایک دوسرے سے وہ جھگڑے کے بعد گاڑی سے ٹکرائے تھے۔ ان میں سے ایک نے دوسری گاڑی کو ٹکر ماری اور موقع سے فرار ہو گیا۔ پبلک سیکیورٹی نے کہا انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے، ان کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے انہیں پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ 2 مقدس مساجد کے امور کی جنرل اتھارٹی نے تصدیق کی ہے کہ مسجد حرم اور مسجد نبوی کے جو قالین ہیں ان کو 24 گھنٹے صاف جراثیم سے جراثیم سے صاف کیا جاتا ہے، پاک کیا جاتا ہے اور ان سے خوشبوئیں ان کو لگائی جاتی ہیں اور ان کی جو صفائی ہے اس کے عمل کو برقرار رکھا جاتا ہے۔ 2 مقدس مساجد کے امور نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے بتایا کہ ہر ہفتے تقریباً 1500 قالین وہ دھوئے جاتے ہیں۔ قالینوں کی صفائی کو برقرار رکھنے کے لیے ان کے جو رہنما اصول ہیں اس کے بارے میں اتھارٹی نے کہا ہے کہ آپ جو قالینوں پر نہ کھائیں نہ پئیں اور اس کو بستر اور سونے کے قالین کے طور پر استعمال وہاں پر نہ کریں۔ یو اے ای نے مسافروں کے لیے نئی اپلیکیشن لانچ کر دی۔ یو اے ای نے ملک سے باہر سفر کرنے یا یو اے ای آنے والے مسافروں کے لیے نئی اپلیکیشن متعارف کروا دی ہے جس کے ذریعے رہائشی اور شہری سفر سے پہلے نقدی، زیورات اور دیگر قیمتی سامان کے بارے میں بتا سکیں گے۔ خلیج ٹائمز کے مطابق یو اے ای کے شہری، غیر ملکی رہائشی اور آنے والے ٹورسٹ جو 60,000 درہم سے زیادہ مالیت کی نقدی، سونا، زیورات، ہیرے اور دیگر قیمتی سامان سفر کے دوران اپنے ساتھ لاتے ہیں یا یو اے ای سے لے کر جاتے ہیں تو ان کو اس اپلیکیشن ہے جو کہ افسا ایپ ہے اس کے ذریعے اس کے بارے میں بتا سکیں گے، کیونکہ اماراتی قانون کے مطابق جیسا کہ سعودی عرب میں بھی قانون ہے کہ 60,000 سے زیادہ کوئی بھی کرنسی ہو یا آپ کے پاس چاہے وہ کیش ہو یا سٹونز ہو، گولڈ ہو، کوئی بھی تو آپ کو کسٹم حکام کو بتانا ضروری ہوتا ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے بارش کے موسم میں ڈرائیونگ کے حوالے سے ڈرائیوروں کو اہم مشورے دیے ہیں۔ بارش کے دوران گاڑیوں کے درمیان محفوظ فاصلہ چھوڑنا ضروری ہے۔ خلاف ورزی کی صورت میں حادثے کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ اگر گرد آلود ہواؤں سے حد نظر محدود ہو جائے تو ایسی صورت میں ہیزرڈ آن کر لیے جائیں اور گاڑی کی رفتار کم کر لی جائے اور بارش کے دوران زیر آب علاقوں اور تالابوں سے دور رہا جائے۔ سعودی عرب نے دنیا کے سب سے بڑے فارم کا گینیز ورلڈ ریکارڈ توڑ دیا۔ سعودی عرب نے زکوٰۃ میں جو زراعت ہے اس میں ایک یادگار کامیابی کے ساتھ گینیز ورلڈ ریکارڈ میں اپنا نام درج کرا لیا۔ تفصیلات کے مطابق اسیر کے علاقے وادی بن حشبل میں واقع قابل تجدید پانی کی زراعت کے ریسرچ یونٹ کا ایک توسیع فارم رقبے کے لحاظ سے دنیا کا سب سے بڑا فارم تسلیم کر لیا گیا۔ سعودی ریف پروگرام کی جانب سے ریاض میں اپنے ہیڈ کوارٹرز میں منعقدہ ایک تقریب میں اس اعزاز کا باضابطہ طور پر اعتراف کیا گیا۔ وزیر ماحولیات نے اس موقع پر رجسٹریشن کا سرٹیفکیٹ وصول کیا۔ سعودی عرب میں سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں منگل 17 اکتوبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ آج ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 202.54 ریال میں فروخت ہوا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 231.47 ریال رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 212.18 ریال میں فروخت ہوتا رہا اور اسی طرح 18 کیرٹ جو 1 گرام سونا ہے 173.61 ریال اس کی قیمت رہی۔ اس کے ساتھ بات کر لیتے ہیں کچھ ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کی بات کریں گے پہلے۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 72.86 روپے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 72.67 روپے، تحویل اراضی دے رہا ہے 72.80 روپے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 72.92 روپے، منی گرام 72.90 روپے، ٹیلی منی دے رہا ہے 72.82 روپے۔
انڈیا کی بات کرتے ہیں، فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 80 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 77 پیسے، تحویلہ راجی 21 روپے 90 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے 87 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 21 روپے 78 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے اور 80 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔